अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं हमेशा की तरह, जैसे आपको मालूम ही है, पॉइंट ऑफ व्यू। बिल्कुल। और हमारे साथ हैं तारिक फतेह साहब, आप सब उनको जानते ही हैं, ऑथर भी हैं, एनालिस्ट भी हैं, सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आज आपने ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच। सर आज हम जरा रोजे चल रहे हैं आपके? सर चल रहे हैं, स्लो अच्छा। स्लो चल रहे हैं चूंटी की रफ्तार से चल रहे हैं, कछुए की रफ्तार से, क्या कहते हैं बिस्मिल्लाह करें। मैं अपने शो में भी कहती हूँ, जब मैं सोलो बनाती हूँ, मैं कहती हूँ हमेशा गलत मुहावरे बोलती हूँ, लेकिन बोलती जरूर हूँ। तो वो मैं ये पूछ रही थी सर आपसे कि सऊदी अरब का, जैसे आपको मालूम है अभी कि सऊदी अरब ने जो है वो अपनी टेक्स्ट बुक्स में जो है रामायण और गीता को पढ़ने के लिए कहा है, महाभारत की बात की है कि उन्होंने वो टेक्स्ट बुक्स में ऐड किया है। तो क्या देख रहे हैं आप कि ये अरब वर्ल्ड क्या चेंज हो रहा है, और अगर वो कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं? पाकिस्तान तो आया ही भारत में से है, तो यहाँ पर क्यों हम महाभारत और रामायण बच्चों को नहीं पढ़ा सकते? ये कोई नया रुख नहीं है। प्रॉफिट मोहम्मद ने कहा कि मुझे हिंद से खुशबू आती है। उन्होंने एक और हदीस भी है, आई एम नॉट 100% श्योर, जिसमें उन्होंने कहा मैं अरब से हूँ लेकिन अरब का नहीं हूँ, मैं हिंद से नहीं हूँ लेकिन हिंद मुझ में है, इस किस्म का है। तो हमारे प्रॉफिट को पता था कि हिंदुस्तान एक एडवांस सिविलाइजेशन है, और जोड़ जो है अरेबिया या अरबिस्तान या जो भी इसको कहें, यमन से और मलाबार से जुड़ा हुआ था, दूसरी तरफ जावा की तरफ था। तो ऐसा कोई नहीं था कि कोई एडवर्स मुल्क समझा जाए। उस वक्त भी लोगों को पता था कि हिंद जो है वो एक एडवांस सिविलाइजेशन है, और कभी उस पे आप देखिए प्रॉफिट ने डिफरेंट दुनिया के रूलर्स को अपने मैसेजेस भेजे, दावत भेजी। हिंदुस्तान में कहीं नहीं भेजी उन्होंने कि तुम मुसलमान हो जाओ। ये तो बाद में लोग या तो गए हैं अरेबिया से और जाके पनाह ली है सिंध में, या बाद में तो खैर उमैयदों के बाद तो दुनिया ही पलट दी। रसूलुल्लाह के दुश्मन जो हैं वो खलीफा बन गए, बट दैट इज अनदर स्टोरी। तो इसमें कोई हैरानी नहीं है, ये इट्स अ प्लेजेंट सरप्राइज। क्योंकि आप देखिए महाभारत और ये जो है रामायण, ये तो एक एपिक है। अब 20,000 पूरी उसकी हिस्ट्री है, वो बगैर रामायण के आप, उसका फाउंडेशन ही वो है। राम का अयोध्या से सीता का जाना नीचे लंका तक, फिर उनका 18 साल का एग्जाइल, ये तमाम स्टोरी बगैर जाने हुए, बगैर पढ़े हुए वो हिंदुस्तानी हो नहीं सकता। अब पाकिस्तान के मुसलमान नहीं पढ़ना चाहते हैं तो उनकी बदकिस्मती है। अब महाभारत जो है वो तो आप देखिए हमारे पड़ोस में हुई है, ये कुरुक्षेत्र, ये पंजाब के अंदर ही, खैर अब हरियाणा कहलाता है, बट इट इज नॉट फार फ्रॉम इस्लामाबाद या लाहौर, ये तमाम शहर। तो अगर किसी को महाभारत का नहीं पता या उसने कुरुक्षेत्र का नाम भी नहीं सुना हो, तो महाभारत भी 8th सेंचुरी BC तक डेट कर सके हैं उसे, और दुनिया की सबसे बड़ी पोएम है। तो अब मैं अगर मैं कुछ सीधी बात बताऊं कि ये जैसे रामायण है, मुसलमान पर्सपेक्टिव से आप इसको पढ़ें तो आप क्योंकि हमारी ट्रेनिंग, हमारे माँ बाप ने, हमारे रिश्तेदारों ने हिंदू नफरत इतनी एम्बेड की है पिछले अंग्रेज के जमाने में भी, कि वो जो एक जमाने में भक्ति मूवमेंट थी कि मुसलमान को पता होता था हिंदुइज्म के बारे में अच्छी तरह, वो तो खत्म हो गया बिल्कुल। वो तो अंग्रेज ने आके भक्ति मूवमेंट वालों को ऐसा अलग किया और वहां पे ये हिंदू मुस्लिम डिवीजन क्रिएट की। तो इसीलिए अरब को तो समझ में आ रहा है, ईरान को समझ में आएगा कि क्या हिस्टोरिक
ایپکس ہیں کہ یہ اپنے بچوں کو بغیر پڑھائے ہوئے آپ وزڈم کیسے حاصل کریں گے؟ آپ بیٹھ کے سارا شیکسپیئر پڑھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ جس زمین پہ رہ رہے ہیں جہاں مہابھارت، آپ رامائن کو ہی دیکھیے، وہ تو خیر گنگا سائٹ کیا ہے، پہلے رامائن پریسیڈز مہابھارت، یہ تو اسی زمین کی بات ہے. یہ راوی یا ستلج، یہ بیاس، یہ دریا جو ہیں، اس کو ہم پنجاب کا آج کہتے ہیں. لفظ پنجاب بھی خیر اٹس اے پرشین ورڈ مکسڈ وتھ ہندی. وی ہیو میڈ آئی شٹ. اور پریجڈس ہم میں اتنا ہے اگینسٹ ہندوز کہ ہم اندازہ ہی نہیں کر سکتے کہ ہم اپنے بچوں کو یا اسکول میں یا کوئی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ I went to school, my first class in 1955. میں 4th 5th کلاس تک ہمارے سبجیکٹ میں رام سیتا کی کہانی ہوتی تھی. اور میں کیتھولک اسکول کی بات کر رہا ہوں، کراچی میں سینٹ لارنس اسکول تھا، وہاں میں جاتا تھا. اور نہ ہمارے پیرنٹس نے کوئی ایسا آبجیکشن ریز کیا تھا، نہ ہی وہ خیر پڑھانے والے خود کیتھولک ٹیچرز تھے، بٹ اٹ واز ان آر بکس. یہ اور there were so many things that we were taught جو میں سمجھتا ہوں آج کے بچے جو پاکستان میں پیدا ہو رہے ہیں وہ خود نے وہ تو خیر اب تو یہ ہوا ہے کہ ہم نے اپنی پوری ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ اپنے فارمر کالونیل رولرز کے ہاتھ میں دے دی کہ اے اور او لیول. یہ دنیا کا واحد ملک ہے پاکستان جہاں ہر شخص جو ہے وہ اپنی تعلیم کو ناپ رہا ہے by those who colonize them. یہ کہیں نہیں ہوگا کہ جو ہمارے جیسے ایک زمانے میں کراچی بورڈ آف ایجوکیشن کے ریزلٹس آتے تھے اور اخبار میں چھپتے تھے کہ فرسٹ ڈویژن اور سیکنڈ اور تھرڈ ڈویژن یہ سب ڈسٹریبیوشن ہوتا تھا، اس کی ایکسائٹمنٹ تھی. اب تو نہیں ہے، اب تو وہ اے اور او لیول میں زندگی، اور جو نہیں جاتا اے اور لو لیول کو اس کو وہ تو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا. تو آپ سوچئے کہ انگریز کی بنائی ہوئی چیز کو ہم اپنانے کے لیے بالکل تیار ہیں، لیکن جہاں ہم پیدا ہوئے جس زمین کی جو کتابیں ہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں پاکستان میں کسی گھر میں رامائن یا مہابھارت پڑھی ہو یا اجازت ہو رکھنے کی. یہ ایک عجیب سی بات ہے. سر بھگوت گیتا ہے میرے پاس. نہیں بڑی بات ہے آپ کی کہ آپ کے گھر میں ہے. انگلش میں بھی ہے اور اردو میں بھی ہے، لیکن میرے خیال ہے انگلش میں زیادہ بیٹر ہے، اردو میں ٹرانسلیشن ٹھیک ہے. اردو میں ایک وہ ایسی زبان ہے جس کے اندر ہر چیز گھما پھرا کے کی جاتی، اسٹریٹ فارورڈ زبان نہیں ہے اردو. سو یو ہیو ٹو انڈلج ان نائسٹیز آف دا لینگویج. But I've read them in English, and to some extent it gets too long to grasp. But you need to give credit to Saudi Arabia. محمد بن سلمان جو ہیں یہ تو سعودی عربیہ کی شکل بدل رہے بالکل. آپ یہ دیکھیے کہ میں 10 سال بعد رہا 87 تک. I cannot imagine کہ ایئرپورٹ پہ اترے اور سامنے ایک سعودی عورت آپ کے پاسپورٹ چیک کر رہی ہو. This is a revolution within a decade. اور وہ کر رہے ہیں، صحیح راہ پہ ہیں. I think it is a great contribution. یہ عرب سوسائٹی can evolve much better if it's secure. جو لوگ اپنی آئیڈینٹی میں سیکیور ہوتے ہیں ان کو دوسری چیزیں پڑھنے پہ کوئی پرابلم نہیں ہوتا. لیکن if you are insecure تو آپ مار پیٹ، غنڈہ گردی، ہوائی امیجنیشن، 72 حوروں، ایک عجیب تماشا بنا کے اس کو پریزنٹ کرتے ہیں ایز این آلٹرنیٹیو ٹو اے سویلائزیشن دیٹ ہیز بین دیئر. آپ سمجھتے یہ کم از کم 8 BC کی کتابیں ہیں. یہ 800 ہوگا میرا خیال. I'm sorry, I might not be, but these are ancient texts. دنیا کی پہلی poem, the longest ever poem written. یہ تو کوئی بھی لٹریچر کا یا جو لٹریچر سمجھنا چاہتا ہے، جو
पोइट्री या क्लासिक्स के अंदर पढ़ना चाहता है, शायद ये हो कि पाकिस्तान में उसी का इंटरेस्ट ही ना हो क्लासिक्स में। एग्जाम पास करने के लिए लोग शायद पढ़ते हों, लेकिन वैसे तो नहीं है। कि मैं बड़ी मुश्किल से मैंने ढूंढा कि ये उर्दू कैसे आई हिंदी से, इट्स वेरी डिफिकल्ट। एक किताब वो भी स्विट्जरलैंड में कहीं छपी हुई थी कि हम किसी चीज को एक न्यूट्रल ऑब्जेक्टिव मैनर में रैशनल अंदाज से सोचने के काबिल ही नहीं रहे। हम सिर्फ दुश्मन और दोस्त के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं, कौन हमारे साथ है, कौन गला काटेगा, हम यूं चित कर देंगे और यहां से वहां फौज हमारी जा रही। अब्दाली को हम मानते हैं और देखिए रामायण को नहीं मानते। लेकिन सर आपको क्या लगता है कि ये चेंज आया क्यों है, स्पेशली सऊदी अरेबिया में? वो तो हमेशा से बहुत वहाँ पे आपको मालूम है बड़ी सख्ती रही, आप खुद रह चुके हैं वहाँ पे। जी हाँ, मेरी थ्योरी ये है कि ये जो 80s में शहजादियां गई पढ़ने अमेरिका में, तो जाहिर है वो केमिस्ट्री या अप्लाइड फिजिक्स तो नहीं पढ़ रही थी, उनको जान छुटानी थी अपनी घर के अंदर जो कंस्ट्रिक्टेड जिंदगी गुजरती थी। तो उन्होंने सोशल स्टडीज में दाखिले लिए, तो वो उन्होंने एजुकेशन सिस्टम में हासिल किया कि आर्कियोलॉजी, सोशियोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, जनरल हिस्ट्री, अगर किसी ने मास्टर्स भी किया, और रही ये लड़कियां सब वहां पे। एंड देन दे गॉट मैरिड एंड केम बैक। तो जब आपकी माओं के अंदर एक इल्म होगा तो आपके बच्चे मोहम्मद बिन सलमान की वालिदा का अगर आप स्टडी करें तो आपको पता चलेगा कि ये हाउ ही इज चेंजिंग द कोर्स ऑफ हिस्ट्री। मैं नहीं समझता हूँ कि बिल्कुल ही एकदम इट्स अ परफेक्ट रिजीम, बट whenever you bring women into the front you will develop। जिन मुल्कों में औरतों को सजा के रखा जाता है वो कुछ भी नहीं कर सकती, डूब के मर जाती। बस वाजिद अली खान की 200 बीवियां थी और 200 लौंडियां थी, वो चल के 400 औरतों को लेकर कलकत्ता गए। दिस इज अ प्राइड। उसकी 200 बीवियां थी, जितने टर्किश सुल्तान थे उन्होंने जानिसारी फोर्सेस बनाई उन बच्चों से जो पैदा ईसाई हुए और फिर उनको ट्रेन करके ईसाइयों से मरवाया। अगर कि हमारी फौज मर भी जाए तो जानिसारी इस बिजार। तो हम उस फ्यूडल और फ्यूडल भी नहीं, मिडीवल कंस्ट्रक्ट से निकल नहीं पा रहे। एमबीएस टाइप के लोग जो हैं उन्होंने दुनिया भी देखी भी है, वो चाहते हैं कि थोड़ा चेंज भी हो, ये नहीं कि वो चाहते हैं कि हुकूमत उनके हाथ से निकल जाए। दैट्स अ डिफरेंट आर्ग्यूमेंट कि पॉलिटिकल रूल क्या होना चाहिए। बट आई कैन इमेजिन अ डे कि जब सऊदी अरेबिया में इलेक्शन भी होंगे, और वो इसलिए कि जब औरतें पढ़ लिख जाती हैं तो हमारे यहाँ आंटी बनना चाहती हैं, दूसरी जगहों पे आप देखिए दे वांट टू बी पार्ट एंड पार्सल ऑफ द मूवमेंट। हमारे यहाँ सबसे वेस्टर्न एजुकेटेड जो खवातीन है पाकिस्तान की, वो एक बड़ी फेमस लाइन है कि इतना पढ़ने का फायदा क्या कि नौकरी करनी पड़े। फिर so many of our doctors coming out of medical college never practice medicine. Exactly. ऐसा होता है। They do their MBBS to get a good husband. पेरेंट्स लेके चलते ना, कुड़ी MBBS है सर साली, तो इन्हें कहा सच्चा लड़का भी MBBS है। So almost this is the figure I don't cannot confirm, but I've read that almost 50% of the doctors just become doctors to get married. इवन इंजीनियर्स भी हैं, बहुत सी इंजीनियर्स। अगर आप पाकिस्तान टीवी को देखें, जो आप चैनल्स आ रहे हैं उसमें बहुत से आपको डॉक्टर्स और इंजीनियर्स जो हैं वो एंकर बने हुए नजर आएंगे, और वो अपनी फील्ड में कोई प्रैक्टिस नहीं करते, मेडिकल डॉक्टर हैं और बैठ के पॉलिटिकल शो कर रहे हैं, और ना उनका कोई क्लिनिक है, ना वो किसी हॉस्पिटल में जाते हैं। इसी तरह से इंजीनियरिंग का लिखेंगे कि जी इंजीनियरिंग की भी है लेकिन टॉक शो कर रहे हैं। तो मुझे तो समझ नहीं आती कि ये अपनी फील्ड में फिर पढ़ाई क्यों करते हैं, फिर ये वहां पे फिर जर्नलिज्म क्यों नहीं पढ़ते? ये जर्नलिज्म पढ़ने से आती नहीं,
نہیں وہ تو صحیح ہے، لیکن اگر میں انہوں نے انجینئرنگ کی ہے تو انجینئرنگ کا کام کرے نا. لیٹ می ایکسپلین ٹو یو. ہمارے جب کراچی میں 1970 میں سن اخبار نکلا، شمیم احمد ہمارے ایڈیٹر ہوتے تھے. اس کی کنڈیشن تھی کہ اگر آپ جرنلزم اسکول میں گئے ہیں آپ کو وہاں نوکری نہیں ملے گی. This was not sort of announced, but there was not a single editor, senior editor. میرا boss, yeah, for example, I reported to Farooq Mazhar, who was a great sports commentator of his time. Pakistan Sports Illustrated کے وہ ایڈیٹر بھی رہ چکے ہیں. کسی نے جرنلزم نہیں کی تھی. انہوں نے ایڈیٹر صاحب نے جب سنا کہ میں نے بایو کیمسٹری کی، اس نے کہا اوکے. تو ایک مجھے چکر پہ بھیج دیا کراچی سرکولر ریلوے میں کہ اس پہ لکھ کے لے آؤ، اینڈ ٹکٹ صرف دے دی اور کہا جیب خالی کر دو یہاں پہ. میں رات کو 11 بجے واپس پہنچا ہوں سن کے اخبار میں، کیونکہ وہ سرکولر ریلوے سرکولر ہی نہیں ہے. وہ تو کہیں اس نے مجھے مچھیروں کی کسی بستی میں اتار دیا، ٹرین وہیں ختم ہو گئی. تو آ کے میں نے شور کیا، انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے اب آپ لکھیے کیا کمپلینٹ ہے آپ کا. اور میں 11 بجے تک پھنس گئی. انہوں نے کہا ہاں یہ ٹھیک ہے. سو nobody was employed who had a journalism background. کیونکہ جرنلزم جو پڑھائی جا رہی، میری بیٹی نے بھی کیا ہے جرنلزم، it is more about the laws and اس میں وہ ڈاگ ایٹس مین اور مین ایٹس ڈاگ والا کنسپٹ ہی نہیں دے پاتے. اسی لیے فیشن ہیز بیکم این آلٹرنیٹیو ٹو جرنلزم آن ٹیلی ویژن. یو نو many of the major anchors every year have to go and get facial surgery done to look you know not look old enough. تو وہ روئنیشن جو سب ہے سو ہے. بات آتی ہے پھر رامائن کی. ان کی قسمت ہی خراب ہے، یہ رامائن نہیں پڑھ پائیں گے پاکستانی. کیوں سر یہاں پہ اتنی جہالت کیوں ہے؟ کیوں یہ نہیں پڑھ پائیں گے؟ کیوں یہ نہیں سننا چاہتے، سیکھنا چاہتے دوسرے ریلیجن کو؟ کوئی بری بات تو نہیں ہے کہ اگر یہ پڑھیں تو. جب یہ وہاں بائبل کے لیے تو اتنا کچھ نہیں بولتے، لیکن یہ رامائن قرآن کہاں سے، یہ قرآن کہاں پڑھ لیتے ہیں؟ ان کو تو آج تک یہی نہیں پتا کہ اگر اقرا کہا تھا تو وہ اقرا قرآن میں کہاں ہے. پہلا لفظ تو قرآن کا اقرا تھا نا، ریڈ ان دا نیم آف دا لارڈ ہو کریٹڈ یو. تو وہ تو پہلا ہے ہی نہیں. اتنی بھی ابھی تک یہ نہیں آتی کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، یہ کس نے آرڈر بنایا ہے، کون کر رہا ہے. بات بھی نہیں کر سکتے آپ. ابھی ایک بہت ہی اچھی بچی انڈیا سے ہے، مریم خان نام ہے ان کا، مولانا وحید الدین کی اسٹوڈنٹ تھی. I just heard her, very enlightened young woman, talking about what is the way for Muslims to think. لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی ریشنل تھنکنگ کر سکتا؟ یہ تو دس از لائک وہ کیا ہے کہ ایک زرداری سب پہ بھاری، اس ٹائپ. یعنی اٹ از وی ہیو ریڈیوسڈ ایوری تھنگ ٹو پیتھیٹک لیولس. کوئی بحث آپ کے ملک میں ہوئی ہو جس کے اندر یو وڈ سے کہ ہاں یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے، یا ان کی لوگوں کی ڈبیٹ ہونی چاہیے؟ آئی تھنک وہ آ جا کے ایک دو آپ کے انٹلیکچوئل آتے ہیں، وہ بڑی کانٹرڈکٹری سی بات کرتے ہیں، طنز کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، سوال پوچھنے والے مذاق اڑا دیتے ہیں کہ آپ تو بے وقوف ہیں، جاہل ہیں. وہ اپنی مہارت بتا کے آف دی ایئر چلے جاتے. اینڈ دیر از نتھنگ، دیر از نو کریٹیکل تھنکنگ. آپ کا پرائم منسٹر خود کہتا کہ ایز پرائم منسٹر میں یہ کہتا ہوں اور ایز کامرس منسٹر میں یہ کہتا ہوں. He really thinks that he is two people. Split personality. Movies. How can anyone take him seriously? سر کین یو بلیو اٹ کہ یہ بھی نیوز ہے یہاں پر کہ ابھی جیسے ویکسین لگائی جا رہی ہے تو جو 70 یا 75 ایئرس کے لوگ ہیں ان میں سے میجورٹی
یہ بھی نیوز آئی تھی کہ وہ ویکسین نہیں لگانا چاہ رہے بیکاز ان کو یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ نے ویکسین لگائی تو آپ بچے پروڈیوس نہیں کر پائیں گے, تو وہ بچے مزید تو ان کو پکڑ پکڑ کے لایا جا رہا ہے کہ ویکسین لگا لے. یہ اتنی جہالت کیوں ہے یہاں پر؟ ان کی آئیڈینٹی کچھ نہیں ہے. آپ پاکستان دیکھیں تو ملک ہی نہیں تھا نا کبھی. یہ واحد کنٹری ہے 400 کنٹریز میں جو اس کا نام ایگزسٹ نہیں کرتا, اور یہ ہندوؤں سے دشمنی کر کے نام بھی لیا تو ستھان لیا. ستھان تو سنسکرت کا ورڈ ہے نا, تو اپنا وہ بھی نہیں کر, دیش بھی ہے ستھان بھی ہے, انہوں نے پکڑ کے پاکستان کر دیا اور ستھان لیا بلوچستان سے جو آزاد ملک تھا جس پہ فوج بھیج کے آپ نے قبضہ کر لیا. تو اٹس اے bizarre گروپ آف پیپل جن کو انفیریورٹی کمپلیکس تھا اس قدر کہ اپنی قومی زبان بھی اپنے دشمن سے لی. یہ نہیں کہ اپنی زبان ہو کوئی, کہ انہوں نے کہا بھائی پاکستان میں 60% بنگالی رہتے ہیں اور کم از 23% پنجابی ہیں, باقی بھی کچھ ہیں, تو بنگلہ کو بنا لو, پنجابی کو بنا لو. ان میں اس قدر انفیریورٹی کمپلیکس ہے کہ آپ کسی کو کہیں کہ پاکستان کی نیشنل لینگویج پنجابی ہونی چاہیے, وہ ہنس دیتے ہیں. ہے بھی کوئی گل ہوئی, پنجابی بھی کوئی زبان ہے. یہ پنجابی خود کہہ رہے ہوتے ہیں. They are ashamed of themselves. اور سر انہوں نے ڈریسز کو بھی مذہب کے حساب سے بانٹ رکھا ہے. اگر ساڑی پہنوں میں تو مجھے برا بھلا کہنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہندو ہو گئی ہو, ساڑی کیوں پہنی ہے. دیکھو نا, بتاؤ, ہمارے سسرال میں سب ساڑیاں پہنتی ہیں, ہماری فیملی میں بھی سب ساڑیاں پہنتے ہیں. لیکن سر کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ سعودی عرب خود کر رہا ہے سارا کچھ, یا امریکہ کی طرف سے کہا گیا ہے؟ جیسے وہ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ سعودی عرب آرڈرز لیتا ہے امریکہ سے. آرڈر نہیں کسی سے لیتا. People are unwilling to change. Nobody can change them. And the more stupid you are, the better you are for the Americans. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ڈھیل دی ہوئی آپ کو کہ آپ ایک طرف دیوبندی ٹیررسٹ نکالیں اور ایک دوسری طرف بریلوی ٹیررسٹ نکالیں. دیوبندی ٹیررسٹ کی زبان پشتو اور یہ جو بریلوی ہیں یہ سارے پنجابی ہیں, دونوں کو ملا دیا. ایک ٹی ٹی پی ہے, ایک ٹی ٹی ایل ہے, and both are totally mad. At least the Deobandis are serious about killing. یہ آپ کے جو بریلوی والے یہ سڑکیں بند, تماشا, ایک ہلڑ بازی, ان کو نیا نیا آیا ہے نا یہ. تو this is a classic laboratory study of studying the two branches of Sunni Islam in a laboratory which is Pakistan. Actually ہے circus, لیکن اس کو لیب کی طرح آپ دیکھیے کہ یہ چوہے کا بیہیویئر کیا ہے. اگر اس کے اندر بریلوی اسکول آف تھاٹ ڈالا جائے تو بیہیویئر کیا ہوتا ہے, اور اگر یہ دیوبندی ہے تو کیا کرے. اینڈ دس از دی if you had asked Muhammad Ali Jinnah, he wouldn't even have known بریلی ہے کہاں. میرٹھ کا نہیں پتا تھا بیچاروں کو کہ غدر ہوا کہاں. دیکھیے یہ ایسا ملک ہے کہ جہاں 1857 کی وار آف انڈیپینڈنس کا دن نہیں پتا کسی کو, اور وہ اس کی لڑائی پورے ہندوستان میں ہوئی. میرٹھ کے اندر اپرائزنگ ہوئی, بنگال سے لے کے صوبہ سرحد تک, کہیں آپ کو وہاں ہندو مسلمان کا ڈویژن نہیں نظر آتا. پوری غدر کے اندر, یہ جو نارتھ امریکہ میں بھی, امریکہ میں بھی تھی غدر پارٹی, اس کے اندر مسلمان ہندو سب سکھ سب ساتھ تھے. لیکن یہ نہیں پتا ہو کہ اپریل 24 اس کی اینیورسری ہے, مارچ 23 آپ کرتے ہیں 25 کو, کہتے ہیں ہم نے 23 کو 25 کر دیا. آگے ایک پرتگالی کسی ٹرکش بینڈ کو کھڑا کر دیتے. گڈ فار نتھنگ, آپ کچھ نہیں کر سکتے. سر آئیڈینٹی از دی پرنسپل بیسس آف کیا کہتے ہیں پارٹیکل آف گروپ آئیڈینٹی. انسان کی اپنی شخصیت کیا ہے, اس کے ساتھ کے لوگ کیا ہیں,
وہ کئی ہزار سال سے جو ان کی گفتگو ہے، بات کرنے کا طریقہ ہے، کیا کھاتے ہیں، کیا پیتے ہیں، سندروں کا ساگ کھاتے ہیں یا سجی کھاتے ہیں، یہ تو علاقے سے ڈیپینڈ کرتا ہے نا. پنجاب کے لوگ سجی نہیں کھاتے اور بلوچستان کے لوگ سندرا دا ساگ نہیں کھاتے. تو وی ڈونٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ دس کہ وائی وی آر این ایگریکلچرل نیشن. آپ کسی سے یہ پوچھئے کہ یہ کاٹن کیسے اگنے لگا پنجاب میں اور اس کا کیا تعلق ہے امریکن سول وار سے، وہ کہیں گے بابلہ کہاں سے آ گیا. ارے جب لیورپول کی ملوں میں کپڑا جو ساؤتھ ہیوسٹن ٹیکسس وغیرہ سول وار امریکن سول وار کی وجہ بند ہوا، تب تو انہوں نے ریلوے لائنیں ڈالی یہاں لاہور سے کراچی تک کی، اور انڈس سے لے کے آتے تھے کراچی پورٹ کے اندر اور وہاں سے ایکسپورٹ. وہ میں نے وہ بھی تو سنا تھا، کہیں کوئی کہہ رہا تھا کہ یہ پہلے کہا کرتے تھے کہ یہ جو ریلوے ٹریک ڈالے ہیں تو اس ریلوے ٹریک سے کھینچ کے پتہ نہیں کہاں لے جانا چاہتے ہیں، پاکستان کو یا بھارت کو. کہتے تھے نا یہ انگریز جو ہیں یہ اس کو گھسیٹ کے لے جائیں گے، کھینچ کے لے جائیں گے اس علاقے کو. دیکھیں وہ جو بیچارے ہمارے لوگ تھے جنہوں نے ٹرین نہیں دیکھی تھی، وہ تو آپ سوچیے، اندازہ لگائیے کہ اس کو پیپل تھاٹ دیٹ دس واز شیطان. یہ جو اسٹیم انجن آتی تھی اس کی جو آواز نکلتی تھی، دور دور تک لوگ گھبرا کے بھاگ جاتے تھے کہ گوری پلٹن کیا، یہ تو کیا پتہ نہیں عذاب آ رہا ہے. اب اگر ہماری دنیا کی کوئی ایک براڈ ویو ہو تو ہمیں پتہ چلے کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے، کون کہاں جا رہا ہے، کس لیے لڑائی ہو رہی ہے. یہ غدر اور امریکن سول وار یہ دو کس طرح بلینڈ ہوئی، کیا ان کا افیکٹ اکانومی پہ ہوا، ٹریڈ کیا ہوا، انڈیا کیا تھا. کوئی یہی پوچھ لے کہ انڈیا کا روپیہ، پاکستان اور انڈیا کا روپیہ $1 کے برابر ایک ہوتا تھا تو کیوں تھا، اور اب کیا ہے، $1 میں کتنے روپیہ آتے ہیں؟ 156. 156. کبھی 156 پہ آ جاتا ہے، کبھی 3 پہ چلا جاتا ہے، کبھی 2 پہ، وہ ایسے چینج ہوتا رہتا ہے. ہاں تو ٹھیک ہے. میں جب مجھے نکالا گیا پاکستان سے اس وقت $1 میں 9 روپیہ آتے تھے. جب تک 67 68 تک $1 کے 4 روپیے ہوتے تھے. آپ سوچئے کہ آپ کی پوری ویلتھ کو کیسے ڈپریشیٹ ہوئی کہ اس کی انٹرنیشنل ڈالر ایسیٹس، اگر حبیب بینک بلڈنگ کی قیمت تھی ایک زمانے میں $100,000 تو آج وہ $20 کی ہوئی. آپ نے کر کیا لیا؟ کوئی براڈ تھنکنگ کا کوئی امیجری نہیں ہے کہ کہاں جا رہے ہیں، کیوں آپ کا انڈیا سے دشمنی ہے، اب چین سے پیار کیوں ہے اگر وہ 10 لاکھ مسلمانوں کو کانسنٹریشن کیمپس میں بند کیے ہوئے. کتنی بے غیرت لوگ ہو گئے، کیسی محبت کرتے ہیں چین سے جو آپ پہ تھوکتا نہیں ہے. اپنی جیلوں کو پاکستان میں لے آیا ہے کہ سی پیک کے اندر کانٹریکٹس میں لیبر فری پڑتی ہے. مجھے پاکستانی کمپنی جو بڈ کرتی ہے اس کو تو تنخواہ دینی ہوگی نا. یہ اپنے جیل لے آئے ساتھ، انہوں نے کہا وہاں سے فری میں لیبر آئے. سر انہوں نے ایک دفعہ پھر ایک ریٹائرڈ جنرل کو جو ہے وہ سعودی عرب کا امبیسڈر بنا دیا پاکستان کی طرف سے. ملک زیادہ ہوں گے تب پاکستان کا پھر گزارا کیسے ہوگا؟ پاکستان چاہتا ہے کہ 200-300 اور ملک بنے تاکہ یہ جنرل جا کے امبیسڈر لگیں. یہ تو مصیبت کے ہمارے ملک ہی سارے 200 کے قریب ہیں. اور سر جیسے 205 یا کچھ ہے، لیکن ان سب کو کیسے، وہ کہتے ہیں نا کیسے کپائیں گے. لیکن سر ابھی انہوں نے جو ہے تھوڑے دن پہلے آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ جو سینئر جرنلسٹ ابصار عالم صاحب کے اوپر فائرنگ ہوئی ہے. ایک دن پہلے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں ایک نیوز ٹویٹ لگائی تھی کہ جی مجھے چینل کھولنے کے لیے کہا گیا، اور دوسرے دن ان کو اس طرح سے گولی ماری گئی. تو کیا دیکھتے ہیں آپ کے پاکستان میں جرنلسٹ بہت زیادہ محفوظ نہیں ہے، بات نہیں ہو سکتی، اس طرح سے جو ہوتا ہے کبھی اٹھا لیتے ہیں کبھی گولی مار دیتے ہیں؟ دیکھیے یہ ورڈ لفافہ جرنلزم آیا تھا ضیاء الحق کے زمانے میں، اب اس کو ایک نئے لیول پہ لے گئے ہیں. اب یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ مجھے بڑا اچھا لگتا تھا جب پاکستانی آرمی آفیسرز
عجیب قسم کی پنجابی بولتے سٹ کریس ایسے کہتے تھے, یعنی ایز if they were mixing Punjabi and Pashto, they would be bigger, tougher, Hercules بن جائیں گے. There is a lack of discipline within the army when the officers are primarily there to extract wealth and have absolutely no concern about anything. یہ کیا جنگ لڑیں گے, کس سے لڑیں گے؟ زیادہ تر بیوی کو ہی مار سکتے ہیں اور ان کے ہاتھ سے اور کوئی نہیں پیٹ سکتا. یہ اسپیشلائز کرتے ہیں, ایک لبڑ مار دیں گے, بچے کو مار دیں گے, زیادہ زیادہ چوکیدار کی ٹکائی کر دیں گے. اس کے علاوہ ان کے میڈل سارے اپنی بیویوں کو اور معصوم لوگوں کو مارنے کے لیے ان کو ملتے ہیں. یہ سارے کینیڈا آتے ہیں, یا انہوں نے بڑے بڑے گھر لیے ہوئے ہیں, ان کی بیویوں کے کلب ہیں. They don't give a damn about Pakistan. کو فوج میں جاتا ہے ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, فوج اپنا کام کر رہی ہے. یہ اسٹیٹمنٹ آیا تھا کچھ دن پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے, اور ابھی 2 دن پہلے جو آرمی چیف ہیں انہوں نے ایک وہ سیکرٹ میٹنگ, تو خیر ایسی بول رہے ہیں سیکرٹ, سبھی کو پتا ہے کہ میٹنگ ہوئی ہے جس میں ٹی وی اینکرز اور جرنلسٹ کو بلایا گیا تھا اپنی مرضی کے, اور ان سے انہوں نے بات کی ہے. تو کیا ایسا پہلے بھی ہوتا تھا کہ آرمی چیف جو ہیں وہ ٹی وی چینلز پہ بات کر رہے ہیں بلا کر, کہ آپ نے دیکھا ہے پہلے اس طرح جرنلسٹ کے ساتھ بات کرتے, یا صرف پرائم منسٹر یا صدر ہی کیا کرتے تھے؟ جب جنرل ہوتے تھے تو پریس کانفرنس جو کرتے تھے, اور 7 گھنٹے کی میٹنگ نہیں, میں نے دیکھی ہے. جب بھٹو صاحب پرائم منسٹر تھے تو انفارمل سی گیدرنگز, بٹ ہی واز in some ways a civilian elected prime minister. He could sit informally and discuss things. But I never, I was too young when Ayub Khan was a dictator. Unke jailon ko mujhe pata, agar aap uska puche to Yahya Khan. But Ziaul Haq is the person who took it to that level. He destroyed the very structure of this country. اینڈ اس کو تاریخ معاف نہیں کرے گی. خیر اس نے 25,000 فلسطینیوں کو مارا جارڈن میں 1971 میں. وہاں اس کو زائل حق کہتے ہیں, یعنی ویسٹ آف ٹروتھ. ضیاء الحق نہیں کہتے. ہی از پروبیبلی دی موسٹ ہیٹڈ مین ان دی پیلسٹینینز. تو آپ سمجھیے کہ آپ کے ملک کا کیا حشر ان لوگوں نے کیا, جن کو یا تو پیسہ یا ان کو جہاد, ان کے بیچ میں کوئی اور چیز آتی نہیں ہے. لیکن سر آرمی چیف کو کیا ضرورت پڑ گئی کہ وہ جرنلسٹ کو بلائیں, وہ ٹی وی اینکرز کو بلا کے بات کریں؟ مطلب آرمی چیف کا کیا کام ہے ادھر؟ ارے وہی تو چلا رہا ہے. کہ آپ کا بیوی جی کا ہسبینڈ چلائے گا کیا؟ اس کو کچھ پتا ہے کیا ہو رہا؟ ایسے نہیں ہم دا ڈم کہتے ہیں اسے. He's zero, he's got nothing there. So when you have someone like that, آپ دیکھیے جس چیز کو لوگ مس کر گئے کہ کیسے پی ڈی ایم کی موومنٹ کو سیبوٹاج کر کے ستیاناش کیا. How effective it was and how the army used the People's Party to destroy it, and then introduced the Barelvi movement to کہ وہ بیچاری کہیں کی نہیں رہی. وہ سپلنٹر ہو کے اختر جان مینگل اور یہ سب لوگ جمع ہوئے تھے ایک جگہ فار ٹو ٹیک دس ٹو اے نیو لیول ویئر یو ہیو الیکشنز ان دا رائٹ وے, تاکہ جو بھی الیکٹ ہوتا ہے دیٹس فائن. آپ دیکھیے غائب کر دیا سین سے. یو سمپلی ایلیمینیٹڈ ایوری ون. آپ کو 77 کا میں بتاؤں جو موومنٹ تھی, اس کو سعودی عربیہ واز انوالوڈ in bringing the People's Party and Mufti Mahmood together. We are absolutely willing to be third class under the foot of the worst and then tell each other کہ گالی کوئی نہیں جناب, گالی کوئی نہیں. ایسے جو ریئیکشن کئی پاکستانیوں کا آن انڈیا آیا, I was very pleased to see, but میں نے یہاں جو دیکھا ہے ان کا کنسیپٹ ہی وہ ہے کہ ارے گناہ کی سزا تو ملتی ہے نا, اوپر والے کے اندھیر نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں, تو ہندوؤں کی پٹائی کرا دیا. خود تو آپ کے ہم پتہ ہی نہیں کہ کتنے مر رہے ہیں.
کیونکہ کوئی بتاتا ہی نہیں ہے کہ ہمارے گھر میں ڈیتھ ہوئی ہے اس ٹائپ کی, بیکاز یو ول بی اسٹگمٹائزڈ فار ایور ایز ہوم ویئر پیپل گاٹ انفیکٹڈ. سر اتنے انسینسٹیو قسم کی پوسٹ لگا رہے ہیں لوگ کہ انہوں نے کسی نے ٹویٹر پہ وہ شمون عباسی کوئی ٹی وی ایکٹر ہے, انہوں نے لگائی کہ جی 2 پکچرز دکھا رہے ہیں کہ کشمیر میں بڑا ظلم کیا تھا اس لیے بھارت کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. تو پھر بتائیں اگر ایسے تو پھر بلوچستان میں جو ہو رہا ہے تو پھر ہمارے ساتھ بھی ایسے کچھ ہونے جا رہا ہوگا. یہ جو سمجھتے ہیں نا کہ اوپر والا جو ہے وہ ویڈیو گیمز کھیل رہا ہے ہمارے ساتھ, اس کو اگر ہے تو پورا کاسموس پورے گیلیکسی کو سنبھالے ہوئے آپ کے یہ چھٹ بھائیوں کی لڑائی میں پڑ رہا کیا ہو. تمہیں اچھا میں ٹھیک کر کے دیتا ہوں, ابھی تمہیں کشمیر کا, ارے بھائی تم نے انویڈ کیا تھا کشمیر کو. It is Pakistan that invaded Kashmir in 1948. یہ کیا بکواس لگائی ہوئی ان لوگوں نے, نہ کوئی پڑھتا ہے نہ دیکھتا ہے. It is India that went to the UN Security Council. It is India that accepted that Security Council. It was Pakistan that did not withdraw its forces from what it calls Azad Kashmir. کسی کو کچھ نہیں پتا. At university level we knew, at least جو ہمارے دوست, کہ ہمیں جھوٹ پڑھایا جا رہا ہے. اچھا وہ یو این کی ریزولوشن کہاں بھائی, وہ تو بتا دو جس کو خلاف ورزی کا آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کر رہا ہے. وہ پتہ چلا ایکچولی پاکستان از وائلیٹنگ دیٹ, کیونکہ اس کی پہلی شرط ہے کہ پوری پاکستانی فوج اور پاکستانی بورن سویلینز یہ کوٹ اینڈ کوٹ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان سے نکلیں. اسٹیپ 1. اور پھر ان کو سر شرم بھی نہیں آتی اس طرح کی پوسٹ لگاتے ہوئے. ایک تو خود غلط کیا ہے انہوں نے, اوپر سے اس طرح کی پوسٹ, وہ بھی ایسے ٹائم میں جب وہاں پہ اتنی پرابلم آئی ہوئی ہے انڈیا میں. ان کو انسانیت نہیں ہے. اور دوسرا سر مجھے بتائیے کیا یہ کسی اور جگہ ایسا ہے, کسی اور دنیا کے کسی اور ملک میں ایسا ہو رہا ہے کہ ویکسین کی قیمت رکھی جا رہی ہو؟ کیونکہ ہمارے یہاں تو اسمبلی میں بل چلا گیا ہے کہ جی ویکسین کی کوئی پرائس فکس کر رہی ہے گورنمنٹ کے, پھر وہ بیچی جائے گی. اور دوسرا یہ کہ کون سی کنٹری ایسی ہے جس نے ایس او پیز فالو کرانے کے لیے جو ہے لوگوں کو فوج کھڑی کی ہے اندر. انہوں نے فوج لگا دی ہے کہ جی فوج کہے گی لوگوں کو کہ ایس او پیز فالو کرے, نہیں تو فائن کرے گی, جرمانہ بھی دے سکتی ہے, بند بھی کر سکتی ہے, سارا کچھ اختیار فوج کو دے دیا ہے. یہ میرے لیے تو سمجھنا ہی بہت ہے. مجھے بھی یہاں 35 سال ہو گئے ہیں. ہمارے یہاں تو یہ ذہن میں بھی نہیں آتا کہ کسی علاج کا کون پیسے دے گا, کیونکہ ہم اسٹریٹ اوے, ابھی میری ایک شاٹ ویکسین کا لگ گیا ہے, اٹ ڈنٹ ایون اکر ٹو می کہ کون پے کر رہا اس کا. The citizens and the government understand کہ health care is not a profiteering. ہاں تو وہ سارے ٹیکس پیئر مل کے ایکول شیئر کرتے ہیں. اینڈ ہیلتھ کیئر از ناٹ این ایریا ویئر یو میک منی. یہ اور بات ہے کہ ڈاکٹرس کی پرائیویٹ پریکٹس ہوتی, لیکن وہ بلنگ اپنی حکومت گورنمنٹ سے کرتے ہیں, پیشنٹ سے کوئی انٹریکشن نہیں ہوتا. میں کوئی 2 دفعہ کینسر سے آئی ایم اے سروائیور, آئی ڈنٹ اسپینڈ ایون اے پینی. ریہیب میں میں رہا 2 سال, چلنا سکھاتے نا. پھر آئی ایم شاک ٹو ہیئر کہ خیر ہمارے اور سر فوج کیوں لگاتے ہیں؟ ان سے خود سے نہیں ہو رہا گورنمنٹ سے کہ یہ لوگوں سے ایس او پیز فالو کرا سکیں؟ ماسک نہیں لگایا, ہر جگہ فوج کھڑی کر دیتے ہیں بار بار. تو فوج اور کیا کرے, آپ کا لڑنے کے لیے تو ہے نہیں. وہ اپنی بیرکس میں بیٹھ کے تنگ آ گئے ہیں, کچھ نہیں ہوتا. ایک سپاہی بھرتی ہوتا ہے, وہ ساری زندگی گزر کے ریٹائر ہو جاتا ہے, اس نے کچھ کیا ہی نہیں ہو زندگی میں. وہ فالتو کی جو فورس ہے 2-3 لاکھ کی, اس کا استعمال کر رہے ہیں. وہ یہ جو سٹرکچر ہے ملک کا, اس کو سمجھے نا, یہ آپ کے لیے بنا ہی نہیں تھا. اور سر ایک اور اسلام آباد میں جو مندر بن رہا تھا, وہ آپ نے نیوز دیکھی ہوگی, اسلام آباد جو بڑا شور کیا انہوں نے, وہاں پہ ایک اور نیوز بھی میں نے دیکھی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہاں پہ ہم بابری مسجد بنائیں گے.
मंदिर नहीं बनने देंगे। बाबरी मस्जिद बाबरी कैसे? ये वही जानते होंगे जो कह रहे, मगर उन्होंने अरे वो मैंने तो देखा बाबर कह रहे यहाँ पे हम मंदिर बनने नहीं देंगे, हालांकि कोर्ट ने भी परमिशन दे दी है। कह रहे नहीं, मैं आपको व्हाट्सएप करूंगी, मुझे प्लीज। लोगों ने भेजा है, उस पे फेसबुक पे मैसेजेस किए हैं कि जी हम यहाँ पर, बहुत आप बोलती हैं तो आपको हम भेज रहे हैं कि हम यहाँ पर जो है वो बाबरी मस्जिद बनाएंगे, हम यहाँ मंदिर नहीं बनने देंगे। तो ये किस किस्म के लोग हैं? आप कह रहे हैं कि सऊदी अरब जो है वो रामायण और वो सब पढ़ा रहा है, महाभारत, तो ये तो इनका तो ये जहालत का हाल है कि इस तरह की बातें कर रहे हैं। और कुछ टाइम पहले तक तो प्राइम मिनिस्टर भी कहते थे कोरोना कुछ भी नहीं है, हल्का सा फ्लू है, कोई घबराने की बात नहीं। वो तो हमेशा ही कहते हैं घबराना नहीं है। तो ये किस किस्म के मैं आई दुआ विश कि मांगने का इमरान खान उसको, रह जाए, बिकॉज इमरान खान अगर चले गए तो मुझे समझ नहीं आ रही कि फिर मैं मतलब किस पे हम लोग हंसा करेंगे, कोई ढंग का अगर आ गया तो। अरे रहने दें बेचारे को, उसकी वो फिर जाके एक नई शादी करेगा। अब जब तक इसको रहने दें, किसी और का घर बर्बाद होगा। 4 शादियां कोई करता है जिंदगी में? anyway, उसको जाने दें। बट तो अब वो हिंदू मंदिर नहीं बन रहा है वहां। सर कहा है गवर्नमेंट ने और अदालत ने भी कहा है, कोर्ट ने दिया है, लेकिन लोग ये बातें कर रहे हैं। मैं ये कह रही हूँ कि जो बाहर लोग हैं वो कह रहे हैं हम यहाँ बनने नहीं देंगे, हम यहाँ पे बाबरी मस्जिद बनाएंगे। भाई क्या मतलब, मुझे ये कनेक्शन इनके समझ में नहीं आ रहे। ऐसा होना चाहिए था कि मुसलमान कहते कि हम बनाएंगे, आप रहने देंगे, हमारी जिम्मेदारी। तो यू कुड से विद प्राइड के देखो यार, लोग तो ये होते हैं, ये मौका नहीं छोड़ते अपने आप को जलील करने। यू नो, एनीवन वाचिंग देम जस्ट सेज कि व्हाट सॉर्ट ऑफ पीपल। तो मैं उनसे हमेशा कहता हूँ, जैसे जिन्ना साहब थे, दोस्त की बेटी लेके भाग गए, वैसे ही ये है। इसमें कोई एथिक्स या मोरालिटी कुछ वो तो नहीं है ना। This is a tragedy that will unfold. एक दिन you will notice, I hope it is not in your lifetime or mine, कि it will break away into its components. क्योंकि you cannot live like this. जाली आइडेंटिटी, कोई अपने सैयद होने पे इतना फख्र करते हैं लोग। आप उनसे पूछे तुम्हारी माँ कहाँ से आई, कौन था तुम्हारी माँ? हिंदू नहीं थी। तो because there is no way you can be Arab if your mother is Hindu. खत्म हो गई बात। अब भी अल जैदी और अल नकवी और पता नहीं कैसे कैसे नाम अब आ गए। अब तो खैर तुर्की चल रहे हैं, मैंने सुना। अब तो देखें ना आप, सऊदी अरब तक चेंज हो रहा है। सऊदी अरब तक ने जो है वो अपने आप को मॉडर्न कर लिया है। वहां पे ड्राइविंग भी औरतें कर रही हैं जो पहले नहीं कर सकती थी। लेकिन यहाँ पे ये सब ये उल्टा जा रहे हैं। इनकी मुझे समझ नहीं आ रही, इनको क्या हुआ है? आप एक चीज समझ जाएं, ये लोग ही नहीं है, ये कुछ ये वो कौन चले हंस की चाल की वो हैं, कौवा चलता है। कौवा ये कौवे भी नहीं, खुदा की कसम। These are black ravens. This is useless people, believe me. और ट्रेजेडी ये होगी जब ये टूटेगा, क्योंकि कोई एथिक्स नहीं बचेंगे, कोई इंस्टीट्यूशन नहीं होगा। जो रमजान 1947 में हमने किया कि हर हिंदू को घर से निकाल के हमने लाहौर में गर्दन, मुल्तान, रावलपिंडी, वाइप्ड आउट। आप किसी इंडियन शहर में जाएं, आपको 10 से 15% मुसलमान मिलेगा। आप किसी पाकिस्तानी सिटी में जाइए, आपको एक हिंदू भी नहीं मिलेगा। That itself tells you the whole story of the barbaric nature of how we exist. तो जिए या ना जिए, जब हमारे हाथ से सिर्फ खून खराबा होगा, we cannot contribute anything to society. तो ये जो अखंड भारत का नारा लगाते हैं, जो सर ये अखंड भारत का नारा लगाते हैं, उन्होंने शायद हमें देखा नहीं है। जो अखंड भारत का नारा लगाते हैं कि फिर से मिल जाना चाहिए, उनको पता नहीं यहाँ पे किस किस्म के जनूनी रहते हैं। ना वो तो इंतहाई बेवकूफी का नारा है। क्योंकि मैं कल ही कहीं पढ़ रहा था, रीडिंग, उसने कहा कि the best thing that ever happened to India was मोहम्मद अली जिन्ना। कि उसने वो सारा जो
गन था हिंदुस्तान का, उसने कहा ये तो साफ करो पहले, वो हट गए, खत्म। वरना आप सोचिए हर हिंदुस्तान अगर एक होता तो क्या हशर होता, हर साल आपके दंगे फसाद हर शहर में होते, क्योंकि आपके जहन में तो ये आप सोच भी नहीं सकते कि ये दिल्ली पे, अरे दिल्ली हम ना मंगाए भैया, हम दिल्ली अरे भाई तो कुछ भी नहीं है, तुमने गदर का दिन में अभी भी मैं अपने किसी इंडियन दोस्त से बात कर रही थी, तो मैंने कहा कि ये पाकिस्तान में तो मैंने नहीं देखा, लेकिन भारत में देखा है कि कहीं भी नमाज पढ़ना शुरू कर देते हैं मुसलमान, सड़क बंद हो जाती है, वो कहते हैं जी ट्रैफिक रुका हुआ है, तो क्यों? वो यही कह रहे थे तो दादागिरी है। मैंने कहा क्यों ऐसे पढ़ते हैं ये? गांधी जी ने एक दफा लिखा कि ये जो मुसलमान है ये किसी ट्रेन में कहीं पे भी हो अकेला गुंडागर्दी करने पे तुला रहता, ही इज अ न्यूसेंस मेकर वेरेवर ही गोस। कलकत्ता से ट्रेन में थे महात्मा गांधी, उनका ये ऑब्जर्वेशन था। आप अगर अंबेडकर साहब का पढ़ लें तो आपको डर लग जाएगा। वन ऑफ द ग्रेट कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट, खैर उन्होंने ड्राफ्ट किया इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन, उन्होंने मुसलमानों के बारे में क्या लिखा, दिस इज अ मैन हु लेफ्ट हिंदुइज्म टू बिकम अ बुद्धिस्ट टू प्रोटेस्ट अगेंस्ट द स्ट्रक्चर ऑफ हिंदुइज्म। वो क्या कहता है, इट शुड बी रेड बाय एवरी, दैट दिस इज व्हाट द वर्ल्ड इवन टुडे थिंक्स ऑफ मुस्लिम्स, कि वो किसी का नहीं है सिवाय उम्मत का, और जब उम्मत का होगा तो एक दूसरे गला काट देगा। जो अली का नहीं हुआ, जो इमाम हुसैन का नहीं हुआ, वो बैठ के कहाँ इस्लाम की बात कर। मैं आपको बताऊं, मुझे एक साहब मिले थे ट्विटर पे ही, मतलब इज एक्स मुस्लिम, तो मैंने उनको कांटेक्ट किया और मैंने उनको कहा कि आप शो में आए। जाली लोग होते हैं एक्स मुस्लिम। अच्छा, वो कहते हैं कि पता सुल्तान करके कुछ नाम है, मुझे पूरा याद नहीं आ रहा अभी, तो मुझे जी हारिस सुल्तान, हाँ एग्जैक्टली। तो मैंने उनको कांटेक्ट किया, वो बेचारे खुद भी मना कर रहे। फिर मुझे ना सिर्फ पाकिस्तान से, मुझे इंडिया से मेरे दोस्तों के मैसेजेस आना शुरू हो गए, जिसको मैंने बताया कि मैं ये करने जा रही हूँ कि मत करना। उनको लगा कि पता नहीं क्या हो जाएगा। और यहाँ पे एक सीधी बात है, मुझे ये एक्स मुस्लिम क्लॉज है ना मुसलमानों का, कि भाई हम थक गए हैं, फुटबॉल का मैच खत्म ही नहीं हो रहा तो गोल छोड़ के चले जाते हैं। फिर वो बहुत मिले, एक तो साहब डॉक्टर थे जिन्होंने कहा कि मैं कोरोना वायरस लेके प्रेसिडेंट ट्रंप के जलसों में जाके जरासीम फैलाना चाहता हूँ। प्रैक्टिसिंग डॉक्टर, एक्स मुस्लिम। ये एक्स मुस्लिम होने से दिमाग ठीक नहीं होता, एक्स मुस्लिम तो जिना थे। ये बीमारी मुस्लिम नेशनलिज्म की अंदर है आपके, आप पैदा हुए हैं। वही मैं कहता हूँ, मामू और अब्बू का डिफरेंस नहीं किसी को पता होता, क्योंकि सब फर्स्ट कजिन्स में मैरिज होके फिजियोलॉजिकली डैमेज लोग हैं। एक्स होंगे या करंट होंगे, लेकिन कजन मैरिजेस तो हिंदूज में भी होती है, मुझे एक ने बताया, नहीं मुझे बताया, मुसलमान बताएगा कि एक तमिलनाडु के गांव में मैं मिला था किसी, वो तो फर्स्ट कजिन। अरे भैया नहीं, मुझे एक हिंदू ने बताया है, मुझे किसी मुस्लिम तो बताएगा ना, आपसे बात करने के लिए वो कह देगा ये कि हम भी वहां क्या वो फैक्ट्री लगी हुई है ढंग के आदमियों की, उधर जाहिल कम है। बस ये है कि वो अपने, उनको पता है कि वो किस टाइप के जाहिल है, हमें कुछ पता ही नहीं है कि हम जहालत में डूबे रचे हुए हैं। दिस इज अ क्राइसिस। 3% ऑफ Britain's population is Muslim, but 18% of the handicapped are Muslim. वो जो थे ना फिल्म डायरेक्टर और एक्टर राज कपूर, उनकी वाइफ के लिए भी लिखा है कि वो उनकी कजन थी, तो पता नहीं कुछ हिंदूज में होता होगा शायद। वो बेचारे यहीं के पंजाब के थे ना सारे लाले, केपी के थे वो। हाँ, केपी से पंजाबी थे, कहाँ से केपी के को एक लफ्ज पश्तो का नहीं बोलते थे। ये वैसे ये कादिर खान को कहें वो बलूचिस्तान के थे, नहीं भैया ये सब वहां बैठे बैठे। But the fact remains that this is the worst form of human development, is to have children from first cousins.
एंड आप सोचिए कि उम्मत की बात कर रहे हैं, लेकिन बलोच से शादी नहीं हो सकती हमारी बेटी की, फलाना। और इब्न तैमिया ने कह दिया कि जो अरब नॉन अरब अपने आप को अरब से इक्वल समझेगा वो गुनाह कर रहा है। इसीलिए अरब लड़की हिंदुस्तानी से शादी नहीं कर सकती। आईसिस के कैंपों में पाकिस्तानी इंडियन जो गए थे ना, उनसे कहा था तुम्हारा काम है टॉयलेट साफ करना और खाना पकाना, ये लड़कियों के मामले में आउट। ये हम अरब हैं, हमारे हिस्से में आएंगी ये लौंडियां जो आ रही थी कनाडा और इधर उधर से, ब्रिटेन से और साथ। दिस इज स्ट्रेट इन योर फेस, उसके बावजूद होश नहीं आ रहा है। अब तुम्हारी औकात ये है कि उन्होंने कहा तुम सिर्फ टॉयलेट साफ करो, आयो चेन्नई से जिहाद लड़ने, चुप खामोश, तुमसे पत्थर नहीं उठाया जाता है, जरा बड़ा पत्थर तो कमर में दर्द हो जाती है। किस काबिल हो तुम? When you do not respect yourself, nobody is going to respect you. If you think you are not from Punjab or not from Sarhad, or your mother tongue is not from this land, but that you are superior, कि तुम कहीं some Turk came and raped your ancestral mother, that is your pride? अरे ये लोग कौन हैं जो कहते हैं कि हम इस बात पे फख्र करते हैं कि फौज आई और उसने बहुत सारी औरतों को रेप किया तो हम पैदा हो गए? वरना क्या निकाह चल रहे थे वहां पे फौजों कैंपों के बाहर? जस्ट इमेजिन। अभी भी लगा रहे सैयद और ये, अरे किधर भाई यार, तुम्हारी अम्मा हिंदू, तुम कहां से सैयद हो गए? सुनता ही कोई नहीं। हर मुगल की माँ हिंदू, हर सुल्तान की माँ हिंदू। बोले ना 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 ना, हमारे एक कतरा खून ऐसा नहीं है जिसके अंदर हम तो बस तुर्क तैमूर के साथ आए थे और तैमूर के साथ ही जाएंगे। अबे खुदा का खौफ करो कुछ बगैर। तो सर आपने इतना तैमूर तैमूर किया कि करीना कपूर के दूसरे बेटे का नाम अभी तक मुझे पता नहीं लग पाया है। नहीं बाबर रख देगा, बाबरी मस्जिद बच्चे का। मैं रोज गूगल करती हूँ, मुझे नहीं मिलता नाम। मैं कहा पता नहीं क्या नाम रखा, बता ही नहीं रहे। कैसे बेवकूफ लोग, कैसे कैसा जानवर पैदा हो गया है कि जो सोच नहीं रहा है। इजराइल में हिटलर किसी का नाम रख दें, आप बताइए क्या किया, क्यों किया? इसलिए साहब हमारे बड़े लोग मारे, माशाअल्लाह बड़े लोग मारे हमारे, इसीलिए अपने बेटे का नाम ये रख दिया। चले जाने लेकिन सर यहाँ पे जाएगी ना, रामायण पढ़ सकते हैं, अरब पढ़ लेंगे, क्योंकि उनको पता है कि दुनिया में विजडम और जगह भी है, कि वो चीन भी जाओ तो ढूंढ के लाओ। ये चीन जाते सस्ता माल खरीदने या सेक्स टूरिज्म करने पाकिस्तान से, ये चीन इसलिए नहीं जाते कि इल्म हासिल करके आए। दिस इज अ वर्थलेस, इनको आप माफ कर दें। लेकिन मैं बिल्कुल लास्ट में यही कहना चाहूंगी सर, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया, लेकिन आई होप कि कहीं ना कहीं हमारे सामने ना सही हमारे बात सही, लेकिन हम भी सऊदी अरब को इस तरह से फॉलो कर पाए कि यहाँ पर भी जो है वो रामायण भी पढ़ाई जाए और उसके साथ महाभारत भी पढ़ाई जाए और गीता रखने पे भी कोई एतराज ना करे, जो कि मुझे बहुत बातें सुननी पड़ती हैं। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच कि आपने ज्वाइन किया। थैंक यू। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज।